بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله عالمين اسلامیک میڈیا যুগো শ্রেষ্ঠ হক্কানি ওলামায়ে কেরামদের নতুন নতুন আলোচনা পেতে আমাদের চ্যানেলটি এখনই সাবস্ক্রাইব করে সাথে থাকুন। আলামিন ইসলামিক মিডিয়া, রেয়াজউদ্দিন বাজার, চট্টগ্রাম। মোবাইল 01819707949। আলহামদুলিল্লাহ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم मेरा दिल मचल रहा है तेरी याद में इलाही मेरा दिल मचल रहा है तेरी याद में इलाही तेरे नाम ने तो दिल में एक आग है लगाई तेरे नाम ने तो दिल में एक आग है लगाई तेरा दर तो तेरा दर है तेरे दर के एक गदा ने तेरा दर तो तेरा दर है तेरे दर के एक गदा ने दुनियाए तू की अजमत मेरे दिल से है मिटाई दुनियाए तू की अजमत मेरे दिल से है मिटाई तेरे हुस्न पर मैं कुर्बान तेरी नीम सी निगाह ने तेरे हुस्न पर मैं कुर्बान तेरी नीम सी निगाह ने
मेरे उजड़े दिल की बस्ती एक पल में है बसाई। मैं तेरी नवादिशों पर हैरान हो रहा हूँ। कारी ने मुझको सूरत रहमान है सुनाई। मैं तेरी नवादिशों पर हैरान हो रहा हूँ। कारी ने मुझको सूरत रहमान है सुनाई। मेरी जिंदगी का हासिल तेरी याद बन गई है। मेरी जिंदगी का हासिल तेरी याद बन गई है। तेरे वसल की तमन्ना मेरे दिल में है समाई। तेरे आशिकों में जीना तेरे संग दर पे मरना। तेरे आशिकों में जीना तेरे संग दर पे मरना। मैं यही समझ रहा हूँ तेरे दर की है रसाई। मुझे दर्द दिल मिला है सुन लो जहान वालों। मुझे दर्द दिल मिला है सुन लो जहान वालों। मैं फकीर बेनवा हूँ मुझे मिल गई है शाही। मेरा दिल मचल रहा है तेरी याद में इलाही। तेरे नाम ने तो दिल में एक आग है लगाई। मुअज्जज उलमाए किराम, सामईन इज़ाम, मेरे बुजुर्गों और मेरे दीनी भाइयों, सबसे पहले मैं आपके सामने ये बात अर्ज करना चाहता हूँ। आपकी मोहब्बत को मैं सलाम करता हूँ और मेरा जी चाहता है कि आपकी जबान में आपसे बात करूं, मगर आपकी जबान से मैं वाकिफ नहीं हूं। जुबान यार तुर्की व तुर्की नमी दाना। दोस्तों की जबान कुछ और है, मेरी जबान कुछ और है, लेकिन मैं समझता हूं जहां तक मैं अपनी बात आपको पहुंचा सकता हूं पहुंचाने की कोशिश करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सामईन किराम, मुझे तो ऐसा लगा आप हमारी बात समझ रहे हैं, माशाल्लाह। अल्लाह ताला और समझ नसीब फरमाए। सामईन इदाम, मैं इस मुबारक महफिल के अंदर शरीक होकर अपने आप को सआदत मंद महसूस कर रहा हूँ। मुर्शिदी मौलाई पीरे कबीर हुदूर रदाउल करीम दामत बरकातुहुल आलिया की मेहनतें कोशिशें हमा जहत उनकी लगन और अल्लाह ताला से ताल्लुक, एक ऐसा उनके पास अल्लाह से ताल्लुक एक ऐसी चीज है जो उसको एक पल चैन से बैठने नहीं देती। वो रात और दिन उम्मत के खातिर अल्लाह की मखलूक को अल्लाह से मिलाने के लिए पूरी जिद्दोजहद कर रहे हैं। मैं उनकी हिम्मत को सलाम करता हूँ और उनके रफकाए कार के काज को सलाम करता हूँ कि अल्लाह ताला ने इन लोगों से अजीम काम लेना शुरू कर दिया है। बईद नहीं है अल्लाह तबारक व तआला इस काम की बरकत से, उनकी मेहनत और जुद्दोजहद की बरकत से इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह बांग्लादेश के अंदर एक दीन के एतबार से इंकलाब बरपा होगा इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह। मेरे सामईन हजरत अक्दस की हमा जहती मेरे इल्म में आई। मैंने पहले भी सुना था वो इंतहाई मेहनत और कोशिश के साथ एक ऐसा इंकलाब लाना चाहते हैं, कौम को ऐसा दीनदार बनाना चाहते हैं, मुसलमानों को ऐसा दीनदार बनाना चाहते हैं जो कभी शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब था। उन्होंने कहा था
کہ میں یہ چاہتا ہوں ہماری پوری مسلم قوم اور پورے ہندوستان کے بسنے والے متحدہ ہندوستان کے باشندے کے لیے انہوں نے کہا تھا، میں یہ چاہتا ہوں یہ پوری قوم تعلیم کے اعتبار سے ایسی پختہ تعلیم کا خوگر بن جائے، اس کے اندر عقائد کے اعتبار سے پختگی ہو، دینی اعتبار سے مضبوطی ہو، اس کے اندر کہیں کسی قسم کی کوئی لچک نہ ہو، جہاں اس میں قرآن کریم کی تلاوت ہو وہیں ساتھ ساتھ اس کے اندر تزکیہ بھی ہو، اللہ تعالیٰ کے حوالے سے محبت بھی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق بھی ہو۔ یہ ساری چیزیں حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے کبھی ایک خواب دیکھا تھا، آج میں اس مبارک محفل میں شریک ہو کر اپنی آنکھوں سے یہ پوری چیز محسوس کر رہا ہوں، اور مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے اگر آپ لوگ اسی طرح سے مستعدی کے ساتھ حضرت اقدس مرشدی مولائی رضا الکریم دامت برکاتہ العالیہ کے ساتھ رہے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے یہاں پر ایک اسلامی انقلاب برپا ہوگا۔ سامعین اعدام، اللہ والے اللہ سے محبت کرتے ہیں، اللہ کی مخلوق سے بھی وہ پیار کرتے ہیں۔ اللہ سے محبت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ پوری مخلوق کو ایسا ہی دیکھنا چاہتے ہیں جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتے ہیں۔ ہمارے مرشد پیر کبیر حضور رضا الکریم دامت برکاتہ العالیہ آپ کو ایک سنت میں ڈوبا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے پیروکار دیکھنا چاہتے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں ہمارا ایک ایک عمل، ہمارا ایک ایک کھیل، ہمارا ایک ایک قول جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو، کوئی ہمارا کام اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف نہ ہو، ہمارے محبوب کے خلاف نہ ہو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو آنے کے بعد، اس کے علم میں آنے کے بعد اس کے خلاف ہمارا عمل ہو، یہ ہمارے پیر کبیر صاحب نہیں چاہتے۔ وہ یہ چاہتے ہیں آپ کا ایک ایک عمل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو۔ ایک صحابی ہیں حبشہ کے رہنے والے، حبشہ سے آ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہو جاتے ہیں، اور اس طرح دامن سے وابستہ ہوتے ہیں وہ صحابی اللہ کے رسول کی ایک ایک چیز کو اپنی زندگی میں اتارنا چاہتے ہیں۔ وہ صحابی یہ دیکھتے ہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر پر بڑے بڑے بال رکھتے تھے اور بیچ میں مانگ نکالا کرتے تھے، وہ حبشہ سے آنے والے صحابی وہ چاہتے ہیں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کے بال کے بیچ میں مانگ نکالتے ہیں، میں بھی کس طرح سے مانگ نکالوں۔ حبشہ کے رہنے والوں کے سر میں بال بہت گھنے ہوتے ہیں، اتنے گھنے ہوتے ہیں اس میں کنگھی بھی ممکن نہیں ہوتی۔ اگر آپ نے دیکھا ہوگا، میں حبشہ کئی بار جا چکا ہوں، میں نے وہاں کے لوگوں کو دیکھا، اکثر مرد لوگ اپنے بالوں کو منڈا دیتے ہیں، استرا پھرواتے ہیں، اس لیے کہ کنگھی ممکن نہیں ہے۔ اگر سر کے اندر کوئی کیڑا گھس جائے تو مر کے ہی نکلتا ہے، وہاں کوئی گنجائش نہیں ہے، اتنے سخت بال ہوتے ہیں۔ وہ صحابی اپنے بالوں میں بیچ میں مانگ نکالنا چاہتے ہیں مگر مانگ نکالنا ممکن نہیں ہے، اللہ کے رسول کی سنت کو وہ دیکھتے ہیں اور اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں۔ جب کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تو وہ صحابی ایک دن یہ کام کرتے ہیں، ان کو کہیں لوہے کا سریا اور سلاخ مل گئی، اس لوہے کو آگ میں گرم کیا اور جب لوہا آگ سے لال ہو گیا اس کو اپنے سر کے بیچوں بیچ میں رکھ لیا، پورے بال جل گئے، کھال بھی جل گئی،
مگر درمیان میں نشان بن گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ صحابی آتے ہیں، اللہ کے رسول پوچھتے ہیں، ارے بھائی یہ تم نے کیا کیا، یہ بیچ میں کیا ہو گیا، کیسے زخم ہو گیا؟ انہوں نے اپنا واقعہ بتایا، یا رسول اللہ میں آپ کی سنت کے مطابق آپ کے سر کے بالوں کی طرح اپنے بیچ میں مانگ نکالنا چاہتا تھا، مگر میرے سر میں یہ مانگ نکالنا ممکن نہیں تھا، اس لیے میں نے لوہے کو گرم کر کے بیچ میں رکھ لیا، میرے بال جل گئے، کھال بھی جل گئی، کوئی بات نہیں ہے، زخم ایک نہ ایک دن ٹھیک ہو جائے گا، مگر درمیان میں ایک نشان سا بن جائے گا جو آپ کے نشان کے مشابہ ہوگا، اس لیے میں نے یہ کام کیا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو سننے کے بعد فرمایا، لقد وجبت لک الجنۃ، فرمایا آپ کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ کیا سنت کے مطابق زندگی گزارنے میں کس قدر فائدہ ہے، اس لیے ہمارے سیدی مرشدی رضا الکریم دامت برکات ملالیہ آپ کو سنت میں ڈوبا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کے بارے میں یہ چاہتے ہیں آپ کے چہرے پر سنت سے بھری ہوئی داڑھی ہو، ایسا شخص نہ ہو جو زبان سے کیا کہتا ہو ربنا اطعنا سمعنا اور سنت نظارت، ہمارے چہرے پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سجیوی ہونی چاہیے، یہ ہمارے محبوب کی سنت ہے، اللہ کے رسول کے خلاف چلنے میں کبھی کامیابی نہیں ہے۔ قرآن کریم کہتا ہے مومن کون ہوتا ہے، قرآن کریم کہتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کو اللہ سے پیار ہوتا ہے، ایمان والوں کو اللہ سے عشق ہوتا ہے، ایمان والوں کو اللہ سے محبت ہوتی ہے، کیسی محبت؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ ہمیشہ یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی و اہلی و من الماء البارد، اے اللہ مجھے اپنے سے زیادہ، اپنی خواہشات سے زیادہ، اپنے نفس سے زیادہ اپنی محبت عطا فرما دیجیے، خواہشات پامال ہو جائے، خواہشات چکنا چور ہو جائے، مگر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا حکم پامال نہیں ہونا چاہیے، جی چاہتا ہے، خواہش یہ چاہتی ہے یہ کام ہونا چاہیے، مگر اللہ کا حکم نہیں ہے، اللہ کے رسول کا حکم نہیں ہے، ایمان والے نہیں کر سکتا، جان دے دے گا، اپنے نفس کو قربان کر دے گا، مگر اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کرے گا۔ انیس سو 1931 کے اندر اسی بھارت کا ایک عجیب و غریب واقعہ ہے، میں خاص طور پر اپنے نوجوانوں سے مخاطب ہوں، آپ اس واقعے کو ذہن میں رکھیے اور دیکھیے ایمان والا کیسا ہوتا ہے، ایمان کی محبت کیسی ہوتی ہے، اللہ سے کیسا پیار ہوتا ہے۔ 1931 کے اندر سری نگر کشمیر کے اندر، وہ بھارت کا حصہ ہے، ایک مرتبہ حکومت وقت نے اذان نماز کی اذان پر پابندی لگا دی اور یہ کہا یہاں پر یہ کلمات اذان نہیں کہے جائیں گے، اذان نہیں دی جا سکتی، جو شخص اذان دینے کوشش کرے گا ہم اس کو گولی سے بھون ڈالیں گے اور اس کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑے گا، یہ حکومت وقت نے اعلان کر دیا، قربان چاہیے ایسے نوجوان پر، ایک ادا اذان پر 22 نوجوانوں نے اپنی جان اللہ کے حوالے کر دی ہے۔ نماز کا وقت ہوا، اذان کا وقت ہوا، ایک نوجوان
اسی مقام پر کھڑا ہوا جس مقام پر اللہ کے مؤذن اللہ کے لیے اذان دیا کرتا تھا، اس وقت کھڑا ہوا اور اس نے اسی شان سے بغیر ڈر اور خوف کے کان میں انگلیاں دے کر اللہ اکبر کی صدا بلند کی۔ جیسے اس نے اللہ اکبر کہا ہے اسی وقت فوج کے سپہ سالاروں نے اس کے اوپر گولی برسا دی اور وہیں پر وہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد دوسرا نوجوان آگے بڑھا اور آگے بڑھنے کے بعد جہاں سے اس پہلے شخص نے اذان کو چھوڑا تھا اس کے آگے کے کلمے کو اپنی زبان سے اسی انداز میں ادا کیا، پھر دوسرے کو بھی گولی مار دی، اس کے بعد تیسرا شخص کھڑا ہوا اور تیسرا شخص بھی اسی طرح سے آگے بڑھا اور آگے بڑھنے کے بعد اس نے اگلا کلمہ اپنی زبان سے ادا کیا، اس کو بھی گولی مار دی۔ اس طرح سے 22 نوجوانوں نے ایک اذان کے پوری کرنے میں اپنی جان دے دی مگر اللہ کے کلمے کو بلند کر کے جان دم لیا، اور اس وقت تک اذان کو چھوڑا نہیں ہے جب تک کہ کلمات اذان مکمل نہیں ہوتے ہیں۔ میں آپ جیسے نوجوانوں کو سلام کرتا ہوں کہ آپ بھی پوری قوت کے ساتھ جو ہمارا قرآن کریم کے مطابق دینی تعلیم کا ایک نصاب ہے یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، یہ سارے نوجوان اس کے اوپر کمر بستہ ہیں، میں پیر کے ساتھ ساتھ پیر صاحب کو مبارکباد دینے کے ساتھ ساتھ من ان نوجوانوں کو بھی سلام کرتا ہوں کہ پوری قوت کے ساتھ اور پوری جمع مردی کے ساتھ پوری بہادری کے ساتھ یہ کام کو انجام دے رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کے کاز کو آگے بڑھائے۔ میں عرض یہ کر رہا تھا ایمان والوں کی شان یہ ہوتی ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کو اللہ سے عشق ہوتا ہے، اللہ سے پیار ہوتا ہے، عشق کہتے ہیں۔ العشق نار یحترق ما سوى المحبوب، جس کو عشق ہوتا ہے عشق میں صرف معشوق ہوتا ہے، معشوق کے علاوہ ساری چیزوں کو عشق خاکستر کر دیتا ہے، وہ جلا دیتا ہے، صرف ایک محبوب اس کے سامنے ہوتا ہے اور محبوب کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا۔ مومن کو اللہ سے محبت ہوتی ہے، اللہ کے علاوہ اس کے دل میں کوئی نہیں ہوتا، ایک اللہ ہوتا ہے، اللہ کے رسول کی سنت ہوتی ہے اس پر وہ عمل کرتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور سے پیار نہیں کرتا۔ جب ہم مومن ہیں ہماری شان یہ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کے حکم کو اپنی جان سے زیادہ چاہیں، اپنے نفس سے زیادہ چاہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ سے اس طرح پیار کریں اس طرح پیار کریں جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم پامال ہو رہا ہو اپنی جان کی بازی لگا دیں اور یہ باور کرا دیں کہ ہم پکے سچے مومن ہیں، ہم جان دے سکتے ہیں مگر ایمان کی شان نہیں دے سکتے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بتایا، اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی، اے اللہ آپ ہمارے دل کے اندر اپنی اتنی محبت ڈال دیں جو سب چیزوں سے زیادہ ہو۔ ذرا آپ جائزہ لیجئے، سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھئے، سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں ایمان آتا ہے، اللہ سے عشق آتا ہے، وہ عکرمہ کا غلام ہے، عکرمہ کو جب یہ معلوم ہوتا ہے یہ ایمان لے آیا، محمد پر ایمان لاتا ہے، اس کو مارنا شروع کیا اور بے دردی سے مارنا شروع کیا، کبھی تپتے ہوئے ریت پر لٹا دیا جاتا، کبھی جلتے ہوئے انگارے پر لٹا دیا جاتا، بس ان کی زبان پر ایک ہی رٹ اور ایک ہی بات ہوتی تھی، اللہ احد اللہ احد اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے، یہ ان کی زبان پر ہوتا تھا۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہاں سے گزر ہوتا ہے، بلال کو پٹتے ہوئے وہ دیکھ نہیں سکتے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور بلال کو الگ پکڑ کے کہتے ہیں، بلال بلال یقیناً
تمہیں اللہ سے پیار ہے، اللہ کے اوپر تم ایمان رکھتے ہو، لیکن کیا ضروری ہے سب کے سامنے یہ بات کہو؟ تنہائیوں میں کہہ لیا کرو اللہ احد، سب کے سامنے مت کہا کرو۔ مگر سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک سامنے تو ٹھیک ہے لیکن دوسرے دن جب گزرتے ہیں اسی حال میں ہیں، انگاروں پر لٹا دیا گیا ہے، انگاروں نے ان کی کمر کو جلا کر خاکستر کر رکھا ہے، اور اس وقت بھی ان کی زبان پر وہی رٹ ہے، اللہ احد اللہ احد اللہ الصمد، اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے۔ پھر ابو بکر ان کے قریب جا کر کہتے ہیں، بلال بلال تمہاری تکلیف ہمیں دیکھی نہیں جاتی، آپ کم سے کم تنہائیوں میں اللہ احد کہہ لیا کرو، سب کے سامنے مت کہا کرو۔ اس وقت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عجیب بات کہی، عجیب بات کہی، انہوں نے کہا کہ بس اندر ایک عشق ہے، ایک عشق ہے، وہ ایسا عشق ہے چھپائے وہ چھپتا نہیں ہے، اللہ میرے دل میں ہے وہ خود بولتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب عشق ہوتا ہے تو وہ بندہ ان کی زبان سے یہ آواز نکلتی ہے۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت بالکل کسی خوف کے بغیر، لو متلائم کے بغیر، کون مجھے کیا کہے گا، کون مجھے مارے گا، کون میری جان لے لے گا، اس کی پرواہ کیے بغیر مجمع عام میں عشق کی بنیاد پر یہ کہنا شروع کیا، اللہ احد اللہ احد اللہ اللہ اللہ۔ یہ عشق ہوتا ہے، اللہ کی محبت ہوتی ہے، ایک اندر آگ ہوتی ہے جو جلتی ہے اور جلتی ہی چلی جاتی ہے۔ الحمدللہ میں نے عجیب ایک منظر دیکھا ابھی ڈھاکے کے اندر، میں پرگرام میں آگے بڑھ رہا تھا، ایک گاڑی پر، ٹرک پر، ماشاءاللہ ہمارے یہی نوجوان جو حضرت پیر صاحب کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ دیے ہوئے ہیں اور ان سے منسلک ہیں، ان کے معتقدین ہیں، اس گاڑی پر کم سے کم تقریباً 25-30 آدمیوں کا مجمع تھا، اور وہ سب کے سب ایک دھن کے ساتھ، ایک لگن کے ساتھ یہ رٹ اور یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی تسبیح اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے چل رہے تھے، اللہ احد اللہ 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 اللہ۔ مجھے سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ جملہ یاد آ گیا، جب اندر عشق آتا ہے وہ عشق تھمے تھمتا نہیں ہے، وہ تو خود بولتا ہے، اس کی زبان بولتی ہے اور وہ آگے بڑھتا ہوا چلا جاتا ہے۔ میرے بھائی، اللہ کا عشق جب ہوتا ہے تو وہ اندر چھپ کے نہیں رہتا۔ ایمان والوں کو اللہ سے عشق کرنے کا حکم ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کو اللہ سے عشق ہوتا ہے۔ میں آپ سب کو مبارک بات دیتا ہوں، آپ نے اللہ کے عشق کیا ہے اور ہمارے مرشد کے حوالے سے آپ نے اس پلیٹ فارم پر آ کر اپنے آپ کو قربان کرنے کا پلان بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس قربانی کو قبول فرمائے۔ اللہ کا عشق، اللہ کے رسول سے محبت، اللہ کے رسول سے پیار کیسے ہوتا ہے؟ آدمی خواہشات خواہشات کو لات مار دے گا۔ ہمارے حکیم الامت اور اسی طرح سے ہمارے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ، یہ سب کے سب اللہ کے عاشق تھے، اللہ سے پیار کرنے والے تھے، اللہ سے محبت کرنے والے تھے، ان کے سامنے کوئی چیز نہیں ہوتی۔ حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کی آنکھ کی بینائی اخیر میں جاتی رہی، اور ڈاکٹروں نے یہ کہا کہ آپ کی آنکھ کی بینائی ٹھیک ہو سکتی ہے اور اس کا علاج ہو جائے گا، آپریشن ہو جائے گا، کچھ دنوں تک سجدہ کرنے سے آپ کو رکنا ہوگا اور آپ سجدہ نہیں کر پائیں گے۔ ذرا غور سے سنیے کہ اللہ کے ولی کیا بات کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں
کہ سب کچھ ہو سکتا ہے، میں اندھا زندگی بھر رہ سکتا ہوں مگر اللہ کے سامنے سجدہ نہ کروں یہ ممکن نہیں ہے۔ سب کچھ کر سکتا ہوں مگر اللہ تعالیٰ کی اطاعت تو نہیں چھوڑ سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا عشق ہے، ایسا پیار ہے، ایسی محبت ہے، اپنا اندھا رہنا گوارا کیا، پوری زندگی بینائی واپس نہیں آئی، بینائی جانے کے بعد مگر اپنی آنکھ کا آپریشن نہیں کرایا، صرف اس وجہ سے کہ سجدے سے رکنا پڑے گا، کچھ دنوں اشارے سجدہ کرنا پڑے گا۔ حالانکہ شریعت اجازت دیتی ہے، علماء موجود ہیں، مسئلہ یہ کہتا ہے ایسا کیا جا سکتا ہے، مگر اللہ کا عاشق، اللہ سے محبت کرنے والا وہ نہیں کر سکتا۔ اس کے سامنے تو محبوب ہے، محبوب اور سجدے میں، سجدے میں اللہ سے راز و نیاز کی باتیں ہوتی ہے۔ شیخ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، لا یطیب اللیل الا بمناجاتی، لا یطیب النہار الا بذکرک، ولا تطیب الصلاۃ الا بخشیتک، ولا تطیب الجنۃ الا برؤیتک۔ شیخ شبلی کہتے ہیں، رات اچھی نہیں لگتی مگر تیری مناجات کے ساتھ، دن اچھا نہیں لگتا مگر تیرے ذکر کے ساتھ، نماز اچھی نہیں لگتی مگر تیری خشیت کے ساتھ، جنت اچھی نہیں لگتی مگر تیرے دیدار کے ساتھ۔ اللہ والوں کی شان یہ ہوتی ہے، اللہ سے پیار ہوتا ہے، اللہ سے عشق ہوتا ہے۔ میرے بھائی، اللہ کا ذکر کرنے والا، ذرا ذکر کر کے دیکھو اس میں کتنی لذت ہے، کتنا پیار ہے۔ اللہ سے پیار کرنے والا اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر رہ نہیں سکتا۔ حضرت اقدس گنگوہی رحمت اللہ علیہ، ایک مرتبہ ان کے پاس مدینے سے کچھ کھجوریں آئیں اور کھجور کے حصے کیے، چند کھجوریں، دو تین کھجوریں آئی، بہت سارے لوگ محلے میں رہتے تھے، کھجوروں کے حصے کیے، ایک معمولی معمولی حصہ بنا اور کہا سب کے گھروں میں تقسیم کرو۔ لوگوں نے کہا، حضرت یہ تو معمولی سا ہے، آپ نے سب کو دیا، کسی کے حصے میں کچھ نہیں آیا، آپ نے کیوں ایسا کیا؟ عجیب بات فرمائی، عجیب بات فرمائی حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، یہ محبوب کے دیار سے ایک تحفہ آیا ہے، محبوب کے دیار سے ایک تحفہ آیا ہے، میں اس تحفے سے خود مستفید ہو جاؤں اور اپنے چاہنے والوں کو محروم کر دوں، ایسا ممکن نہیں ہے، اس لیے میں سب کو اس تحفے میں شریک کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے مرشد کبیر حضور رضا الکریم صاحب، آپ کو اپنی اللہ کی محبت میں، اللہ کی رضا میں آپ سب کو شریک کرنا چاہتے ہیں، اس لیے آپ کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں اور محبت کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کاز کو اور آگے بڑھائے، اور ان کی ہمت کو اللہ تعالیٰ اور آگے بڑھائے، اور خوب خوب ترقیات سے نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔